मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी सलाम अलैकुम। मैं हूँ सुबुही रिजवी और आप देख रहे हैं हुसैनी अज़ादार प्रोडक्शन की जानिब से हमारा ये स्पेशल प्रोग्राम इस्तकबाल रमज़ान में आपका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस रमज़ानुल मुबारक के महीने में हम तमाम लोगों की इबादतों को कबूल फरमाए और हमारे तरफ से किए गए कार्य खैर का अजर अज़ीम अता करे। नाज़रीन, ये वो महीना है कि जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक को नाजिल किया कि जहाँ एक आयत की तिलावत करने का सवाब गोया आपने पूरा कुरान ख़त्म किया। ठीक उसी तरह सदक़े का भी सवाब है कि जब आप सदका अल्लाह की बारगाह में देते हैं, वो चाहे पैसे से हो या किसी अमल से हो, तो उस अमल का, उस आपके कार्य खैर का अल्लाह अजर अज़ीम अता करता है। कि किसी ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से पूछा कि सदका क्या है, तो आपने फरमाया कि सदका आने वाली मुसीबत को ख़त्म कर देता है। अपने हिस्से के माल से किसी मुस्तहिक की मदद करना सदका है। और आपने फरमाया कि खुदा की मखलूक के लिए रास्ते से पत्थर और कांटे हटाना भी सदका है। कि बीवी और बच्चों के हक को अदा करना भी सदका है। अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करना भी सदका है। अपने दोस्त के साथ वफा करना भी सदका है। कि किसी के लिए खुशी का सबब बनना भी सदका है। किसी प्यासे को पानी पिलाना भी सदका है। अपने घर में सहन में पानी और दाने का इंतज़ाम करना कि वो पंछी जो भूखे हैं, प्यासे हैं, उनको वो मयस्सर हो सके, ये भी एक सदका है। कि किसी की खताओं को माफ़ कर देना भी सदका है। रिश्ते निभाना भी सदका है। कि किसी यतीम के सर पर दस्ते शफ़क़त रखना भी सदका है। कि आपने फरमाया, ऐ शख्स याद रखना कि तुम्हारा किया हुआ हर वो अमल सदका है कि तुम्हारे जिस अमल से, तुम्हारे वजूद से अल्लाह की मखलूक को कोई भी फ़ायदा पहुँचता हो। हज़रत अली अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा कि क्या कोई ऐसा भी सदका है जो अल्लाह को पसंद नहीं? तो आपने फरमाया कि हाँ, मैंने अल्लाह के रसूल से सुना कि सबसे बदतरीन सदका वो है कि जो इंसान किसी को दे फिर उस पर एहसान जताए। आपने फरमाया, ऐ शख्स याद रखना कि अल्लाह ने किसी को इस ज़मीन पर ज़्यादा देकर इम्तिहान में डाला कि वो अल्लाह के गरीब बंदों की मदद कैसे करता है, और किसी को कम देकर इस इम्तिहान में डाला कि वो अल्लाह का सब्र शुक्र कैसे करता है। कि याद रखना, इस दुनिया में किसी की इतनी हैसियत नहीं कि वो किसी की मदद कर सके। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है कि उसने हम इंसानों को इस लायक बनाया कि हम किसी की मदद कर सकें। आपने फरमाया कि जो इंसान किसी इंसान की मदद करने के बाद एहसान जताता है तो अल्लाह अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि ए फरिश्तों, इस इंसान के गले में लानत का तोख डाल दो कि जब रोज़े महशर ये मेरे सामने आए तो ये मुफलिस और हकीर नजर आए। तो हम सबको चाहिए कि अल्लाह की राह में हम ज़्यादा से ज़्यादा कार्य खैर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सदका करें, इन्फाक करें, जिससे हमारा भी मुस्तकबिल अल्लाह बुलंद करे। कि सदका जब हम हदीस की रोशनी में देते हैं तो सदका सबसे पहले अल्लाह के हाथ में जाता है और उसके बाद फिर उसके हाथ में जाता है कि जिसे हम सदका देते हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि यकीनन जो तुम्हारे पास है वो ख़त्म हो जाने वाला है, पर जो तुम अल्लाह की राह में देते हो बेशक वही बाकी रह जाएगा। कि इसी तरह एक शख्स इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया और फरमाने लगा कि मैं बहुत बीमार रहता हूँ और बहुत परेशान रहता हूँ। तो इस पर आपने फरमाया कि तुम सदका दिया करो, कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा सदका दोगे हर बीमारियाँ और परेशानियाँ दूर होंगी। तो हमें और आपको चाहिए कि हम ऐसे शख्स को ढूंढें, ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि वो शख्स जो अपने साल भर का भी खर्चा ठीक से पूरा नहीं कर पाता हो, कि जो अपना एनुअल एक्सपेंस भी बेयर नहीं कर सकता है, उसको सदका देना ज़रूरी है। तो वो शख्स जो आपके घर के पास हो, वो ऐसा शख्स जो आपके घर से कुछ दूर हो, रिश्तों में हो या फिर वो कहीं भी हो, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उस तक वो हक उसका कैसे पहुँचाएँ। तो नाज़रीन, हमारे आज का प्रोग्राम का मौजू है सदका यानी चैरिटी। तो इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे स्टूडियो पर आज मौजूद हैं ज़ाकिरा आरज़ू रिज़वी साहिबा। आइए जानते हैं इस हवाले से कुछ सवाल। ख्वाहर सलाम अलैकुम। ख्वाहर, सदक़े के हवाले से आपसे ये सवाल है कि जैसे रिवायतें ये कहती हैं कि आपके दरवाजे पर अगर कोई साइल भी आए तो आप उसे खाली हाथ ना जाने दें। यहाँ तक कि अगर कुछ भी नहीं है तो आप एक खजूर ही उसे दें, पर वो खाली हाथ ना जाने पाए।
اسی طرح سے جیسے مولا حسین کے در پہ کوئی سوالی آیا تو آپ نے اسے دیوار کے پیچھے سے ہاتھ بڑھا کر کچھ دیا مگر اس کے سامنے نہیں آیا، تو پوچھا گیا کہ ایسا کیوں کیا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ اگر میں اس سے آنکھ ملاتا تو اسے شرمندگی محسوس ہوتی۔ تو اسی حوالے سے یہ سوال ہے کہ آج ہم جب صدقہ دیں تو کس طرح سے دیں، کیا ہمارے ارکان ہونا چاہیے، کیا طریقہ ہونا چاہیے صدقہ کو دینے کا کہ جو اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کا شرف حاصل ہو، جس سے ایسا کیا صدقہ کریں، ایسے کس طرح سے صدقہ کریں، کیا اس کا طریقہ ہونا چاہیے؟ قرآن اور حدیث کی روشنی سے ہمارے ناظرین کو اس سوال کا جواب بتائیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جزاک اللہ خیر، آپ نے بہت اچھا سوال کیا۔ پہلے تو میں حدیث کے حوالے سے کچھ چیزیں ہیں جو بیان کر دوں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جو صدقہ ہے وہ قبر کی جو گرمی ہوتی ہے اس کو دور کر دیتا ہے، یعنی جو انسان صدقہ دیتا ہے اس کی جو قبر کی گرمی ہوتی ہے اس کو صدقے سے دور کر دیتا ہے، اور جو روز قیامت کی گرمی ہے اس کو بھی صدقے سے دور کر دیتا ہے، اور جو مومن ہے وہ صدقے کے سائے میں پناہ لیتا ہے۔ اور دوسری چیز رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمائی، بے شک صدقہ وہ ہے کہ جو خداوند عالم کے غضب کو، خداوند عالم کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو صدقہ ہے وہ ڈھال ہے، وہ دفاع کرنے والا ہے جہنم کے مقابلے میں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جو انسان صدقہ دینے کے لیے اپنے ہاتھوں کو بڑھاتا ہے تو یہ دیکھ کر خداوند عالم مسکراتا ہے، اور جس کے اوپر خداوند عالم مسکراتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ بخشا ہوا ہوتا ہے۔ خداوند عالم سورہ بقرہ میں آیت نمبر 264 میں یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، اپنے صدقے کو باطل نہ کرو احسان رکھ کر، کہ اس طرح جو اپنا مال لوگوں کے دکھاوے کے لیے خرچ کرتے ہیں اور اللہ اور قیامت پر ایمان نہیں لائے۔ اور اس کی کہاوت ایسی ہے کہ جیسے ایک چٹان پر بہت ساری مٹی ہے، اور جب انسان مٹی پر پانی ڈالتا ہے تو وہ مٹی کیا ہوتی ہے؟ الگ ہو جاتی ہے اور چٹان نظر آتی ہے، پتھر نظر آتا ہے۔ تو اپنی کمائی سے کسی چیز پر قابو نہ پائیں گے اور اللہ اور کافروں کو راہ نہیں دیتا۔ اب اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ پروردگار عالم یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو، جب تم اللہ کی راہ میں صدقہ دیتے ہو، جب تم اللہ کی راہ میں کچھ خرچ کرتے ہو تو احسان جتا کر اس کے ثواب کو ختم نہ کرو، اس لیے کہ احسان جتا کر اس پہ جو تم کو ثواب ملا تھا وہ سارا ثواب کیا ہو جائے گا؟ وہ ختم ہو جائے گا۔ اور دکھاوے کے لیے کچھ کرنے والے لوگ کی مثال اس طرح سے ہے کہ جہاں پر ایک پتھر ہے اور اس پر مٹی ہے، جب انسان اس پر پانی ڈالتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ مٹی دور ہو جاتی ہے، پتھر نظر آتا ہے، پتھر دکھائی دینے لگتا ہے۔ ویسے ہی تمہارے صدقے ہوں گے، صدقہ جب احسان دکھاؤ گے تم تو یعنی جو مٹی ہے، جو صدقہ ہے، تو وہ ویسے ہی اڑ جائے گا جیسے وہ مٹی پتھر پہ اڑ جاتی ہے، ایسے ہی پتھر دکھائی دے گا، پھر صدقے کا جو ثواب ہے وہ نہیں بچے گا۔ اب خواہر جو آپ نے سوال کیا کہ آج کل کے معاشرے میں جب انسان کسی کو صدقہ دیتا ہے، جب انسان کسی کے ساتھ چیریٹی کرتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ اس کی فوٹوز کو لے کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دیتا ہے۔ خداوند عالم سورہ بقرہ میں ارشاد فرما رہا ہے کہ دیکھو جو انسان ایسا کرے گا تو اس کا ثواب ختم ہو جائے گا، اس کا کیا ہے؟ صدقہ نہیں رہ جائے گا، وہ صرف اور صرف دکھاوا ہو جائے گا۔ اور آج کل لوگ کرتے کیا ہیں کہ دسترخوان کی فوٹو لے کر اسٹیٹس پہ اپڈیٹ کرتے ہیں، تو جس کے دسترخوان پر کچھ نہیں ہوتا تو اس کے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے۔ تو ہم زیادہ سے زیادہ اپنے دسترخوان کی نمائش نہ کر کے لوگوں میں وہ چیزیں ڈسٹریبیوٹ کریں، جو لوگ محتاج ہیں، جو لوگ ضرورت مند ہیں، ان کو زیادہ سے زیادہ ہم چیزیں ان تک پہنچانے کی کوشش کریں، اور ہمارے اس عمل سے ہمارا خدا بھی ہم سے راضی ہوگا انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر کہ صدقے کے حوالے سے آپ نے آج ہمارے ناظرین کو بہت اچھا پیغام دیا، اور امید کرتی ہوں ہمارے ناظرین کو اس میسج سے کافی کچھ مدد ملی ہوگی کہ انشاءاللہ وہ بھی اپنے دسترخوان کو تقسیم کریں لوگوں میں، اچھے عمل اس ماہ مبارک کے موقع پہ زیادہ سے زیادہ کریں کہ جس سے ہمارا رب ہم سے راضی رہے، کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ کار خیر کبھی بھی بیکار نہیں جاتا۔ یقیناً ہم اس پر غور نہیں کرتے، پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم صدقہ نکال کے جب بھی نکلتے ہیں کئی ایسی بلائیں ہیں، مشکلیں ہیں کہ انسان اس میں گھرتا ہے مگر اس کا ایک بال بھی باقی نہیں ہوتا، کہ یہ بات انسان غور نہیں کرتا، مگر کہیں نہ کہیں یہ صدقے کی ہی فضیلت ہے کہ جو اللہ ہمیں بلاؤں کو سے محفوظ کرتا ہے، بلاؤں کو ٹالتا ہے۔
تو انشاءاللہ اللہ ہم سب کو زیادہ سے زیادہ صدقہ کرنے کی توفیق عطا کرے. انشاءاللہ پھر کسی موضوع پر آپ کے سامنے روبرو ہوں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام.